जो शुरू करेंगे जो मिडल ईस्ट के अंदर इस वक्त वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं और इतने खौफनाक अंदाज से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। तमाम दुनिया का मीडिया आप देखें, बड़े बड़े अखबारात देखें, उस पर एक उन खबरों के अंदर एक चीज़ जो एक कंसेंसस पाया जाता है कि मिडल ईस्ट इस वक्त सर्वाइव कर रहा है एट द एज। खुदा न खास्ता किसी बड़ी जंग की तरफ जो मामला जाते हुए नज़र आ रहे हैं। अमेरिकन ने मज़ीद अपने ट्रुप्स जो हैं मिडल ईस्ट भिजवा दिए हैं, उनको हाईएस्ट लेवल का जो अलर्ट है वो जारी कर दिया गया है। अब हो ये रहा है कि पिछले कम से कम 2 महीनों से इजराइलीज जो हैं वो इस अंदाज से टारगेटेड किलिंग कर रहे हैं उनके जो दुश्मन हैं, ख़ास तौर पर जो हमास और जो हज़बुल्लाह के जो लीडरान हैं उनको। वो एक नई तारीख रकम हो रही है इन टर्म्स ऑफ यूज़ ऑफ टेक्नोलॉजी। आपके सामने एक थोड़ी सी क्रोनोलॉजी रखते हैं। सबसे पहला वाक़या नाज़रीन 30 जुलाई 2024 को होता है। हज़बुल्लाह तंजीम के कमांडर फवाद शुक्र उनका नाम है, फ़ज़ाई हमले के नतीजे में वो शहीद हो जाते हैं। उसके बाद 31 जुलाई 2024 को ईरान में हमास सरबराह इस्माइल हनिया भी फ़ज़ाई हमले के नतीजे में शहीद होते हैं। ये एक बहुत बड़ा वाक़या था। 18 सितंबर 2024 को लबनान के दारुल हुकूमत बैरूत में हज़बुल्लाह के ज़ेर इस्तेमाल और शाम में दीगर मज़ाहमती तंजीमों के ज़ेर इस्तेमाल जो पेजर इस्तेमाल जो कर रहे थे वो फटे। ये एक अनप्रेसिडेंटेड यूनिक वाक़या था। वो जो पेजर से उसके अंदर जो है इजराइलीज़ ने कुछ सिस्टम ऐसा फिट इन किया कि वो एट वंस सारे के सारे फटे। अगले ही रोज़ नाजरीन 19 सितंबर 2024 को बैरूत में हज़बुल्लाह के ज़ेर इस्तेमाल जो वॉकी टॉकीज़ वो इस्तेमाल कर रहे थे वो फटना शुरू हो गए। गुज़िश्ता हफ्ते में हज़बुल्लाह तंजीम के 8 आला सतह के कमांडर्स को इजराइल ने निशाना बनाया, जबकि 27 सितंबर को नाज़रीन जो सबसे बड़ा वाक़या हुआ है वो बैरूत में हज़बुल्लाह के हेडक्वार्टर पर इजरायली फ़ज़ाई हमले के नतीजे में हज़बुल्लाह के जो सरबराह हसन नसरुल्लाह नाजरीन और पासदारान इनकलाब ईरान के जो कमांडर समेत हज़बुल्लाह के 20 कमांडर्स इस वाक़े के अंदर उनको शहीद किया गया है। और ये इतनी प्रिसीजन के साथ ये काम किया गया, बताया यही जा रहा है कि कई मंजिला बंकर था अंडरग्राउंड, उसके ऊपर बॉम्ब गिराए गए और जो है बम इस तरह के वो गिराए गए, इस तरह की उन्होंने टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई कि बम की वजह से इस तरह का इर्ताश वहाँ पे पैदा हुआ कि उसकी वजह से है वहाँ पे हलाकतें हो गई। डेड बॉडीज़ को ज़्यादा मतलब उनके डेड बॉडीज़ एज सच है, उनको नुकसान नहीं पहुँचा, लेकिन वहाँ पे जिस अंदाज से बम गिरे, बम फटे और वो ज़ेर ज़मीन वो बहुत गहराई तक जो है उसका असर गया और ये सारी की सारी शहादतें हुई। सबसे पहले हैदर नकवी के पास चलते हैं, अब पता नहीं खैर के अंदर मौजूद है। यूरोप के अंदर नकवी साहब ये जो सारे वाक़यात ख़ास तौर पर मिडल ईस्ट के अंदर हो रहे हैं, क्या आपको यूरोप का मीडिया किस अंदाज से उनको कवर कर रहा है? क्योंकि जो है वेस्टर्न वर्ल्ड है नाजरीन, इंक्लूडिंग जो है अमेरिका, वो सेलिब्रेट कर रहे हैं वो हसन नसरुल्लाह की जो शहादत है उस हवाले से वो कह रहे हैं कि इजराइल को ये हक हासिल था, इजराइल ने अपना राइट टू सेल्फ डिफेंस जो है डिफेंस इस्तेमाल किया है और उसके बाद ये एक बड़ी कामयाबी है और मजीद आने वाले दिनों के अंदर इस तरह की जरूरत पड़ी तो वो भी करेंगे और हम इजराइल की हिफाजत के लिए मौजूद है। नकवी साहब, क्या रिएक्शन मिल रहा है आपको वहां पे लोकल मीडिया का, वहां पे अवाम का? सबसे पहले तो खुदा से दुआ यह है कि कोई ऐसी जंग नहीं हो जिससे बहुत ज्यादा नुकसान हो इंसानी जानों का। ऐसी कोई जंग नहीं होना चाहिए। लेकिन यूरोप और यूके में पिछले 10-12 साल में जो अरब कम्युनिटी है वो बहुत ज्यादा तादाद में बढ़ चुकी है यहाँ पे, खास तौर पे यूरोप में, क्योंकि ये अरब वार के बाद जो सीरियन वॉर हुई या यमन वॉर हुई या इसके अलावा भी इराक थी, तो यहाँ पे अरब बहुत ज्यादा आके सेटल हुए हैं। जो जर्मनी की साबका चांसलर थी उन्होंने काफी अरब को यहाँ पर रहने का मौका दिया। तो जो आपने बात की कि रिएक्शन क्या है या तासुर क्या है, तो वो मिक्स है। अरब जो है जाहिर है इस पे अफसोस कर रहे हैं, इस पे मॉर्निंग कर रहे हैं और एक बहुत बड़ा सानिया है दुनिया के लिए, दुनिया के अमन के लिए भी बहुत बड़ा सानिया है। इस तरह के बड़े लीडर्स जैसे हसन नसरुल्लाह शहीद हुए या इस्माइल हानिया शहीद हुए, इस तरह के बड़े लीडर्स दुनिया में एक बहुत ज्यादा अहमियत रखते हैं और इनको अगर कोई नुकसान पहुंचता है तो उसका जाहिर है रद्द अमल आता है और खुदा करे कि ये रद्द अमल इस तरह हो कि इंसानियत कायम रहे
خدا کرے کہ رد عمل اس طرح ہو کہ انسانی جانوں کا کم سے کم نقصان ہو اور خدا کرے کہ یہ دنیا امن سے آگے بڑھے. جی اچھا غلام حسین صاحب، جو مسلم ورلڈ ہے OIC آپ کو پتہ ہی ہے، وہ اس کے حوالے سے ایک بس بیانیہ سامنے آ جاتا ہے، لیکن یہ جو واقعات ہوئے ہیں اس کے اوپر ایک بڑا انگریزی کا ورڈ ہے میوٹڈ رسپانس، مطلب بڑا چپ چپیتا رسپانس ہے. کوئی اس طرح ہوتا ہے نا کہ واضح جو بیان سامنے آئے، ایسا لگ رہا ہے کہ دا مسلم ورلڈ از آلسو ڈیوائیڈڈ. ظاہر ہے ایران اور سعودی عربیہ کے آپس میں جو ایک ریلیشن شپ رہی ہے اوور دا ڈیکیڈز، اس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک یونائٹڈ فرنٹ کے طور پر مسلم ورلڈ سامنے نہیں آ رہی. بالکل نہیں آ رہی. ان کی بچری ہوگی 40-50 ہزار بندہ پہلے آپ نے غزہ میں شہید کروایا ہے، اب ان کے چن کے لیڈرشپ اور ان کے ساتھی جو ہیں ان کو شہید کیا جا رہا ہے. تو یہ مسلمانوں کی بچری ہو رہی ہے، کسائیوں کی طرح وہ کاٹ کے پھینک رہے ہیں، اور ہم جو ہیں خواب خرگوش میں پڑے ہوئے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری کسی کی باری نہیں آنی. اس طرح تو نہیں ہو سکتا، اور یہ بہت ہی غلط ہو رہا ہے، اور مسلمانوں کو اٹھنا پڑے گا، جاگنا پڑے گا اور مقابلہ کرنا پڑے گا. ادروائز ایک ایک کر کے سب کو یہ یعنی تمام ملکوں کو تباہ کرتے جائیں گے. آج شام پر پھر حملے ہوئے ہیں، لبنان کے بعد وہ اردن کی بھی باتیں کر رہے، یعنی وہ چھوڑنا کسی کو نہیں انہوں نے. اچھا حسن، آپ بھی ریسنٹلی یورپ سے ہو کے آئے ہو، ابھی جو اسرائیلی پرائم منسٹر نے اس کے اوپر بیان دیا اس واقعے کے بعد، انہوں نے کہا جی ہمارے لمبے ہاتھوں سے کوئی بچ نہیں پائے گا، اور جہاں پہ بھی ہمیں جانا پڑا، جس ملک میں بھی جانا پڑا، انہوں نے ویسے ملک کا نام نہیں لیا، ہم جائیں گے اپنے دشمنوں کے خلاف. پاکستان نے کنڈیم کیا، ظاہر ہم کیا کر سکتے ہیں، اور مسلم ورلڈ کے باقی بھی ممالک نے کنڈیم کیا ہے along with the rest of the world. لیکن جس انداز سے اسرائیل یہ کام کر رہا ہے اس کے پیچھے پوری کی پوری انڈورسمنٹ ہے جو ہے ویسٹرن ورلڈ اور خاص طور پر امریکہ کی. ساری ویپنری امریکن استعمال ہو رہی ہے، جس انداز سے وہ ہائیلی سوفسٹیکیٹڈ فائنینسز ایگزیکٹ ابھی بھی پتہ نہیں کتنے بلین کا جو ہے ان کو جو ہے وہ پیمنٹ کی انہوں نے. ان کی پیمنٹ ان تو کو ہوئی ہے. دیکھیں انہوں نے جو مارکیٹ ہے نا معیشت امریکہ کی ویسٹ کی سارا کنٹرول کیا ہوا ہے. جو یہودی ہیں بزنس مین ہیں انہوں نے بڑا یعنی وہ کام تو بڑا کرتے ہیں اور پیسہ بھی ان کے پاس بہت ہم 1 بلین پلس ہیں مسلم ورلڈ جو ہے، اگر کوئی کلیکٹیو ریسپونڈ کریں تو اسٹرینتھ میں پیسوں وائز بھی ہم ان سے زیادہ ہوں گے کیونکہ ہماری پاپولیشن زیادہ ہے. چیزیں یہ ہیں کہ جی وہ خود کو سپیریئر سمجھتے ہیں. سب سے زیادہ جو جوز ہیں وہ اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں جی کہ وی آر دا چوزن ونس، اور یہ مسلمان عیسائی ہندو یہ سب جو ہے نا یہ لو ہیں ہم سے. ایک چیز جو ویسٹ کے بارے میں آپ کا کوشچن ہے مین اسپیسیفکلی، وہ تو بڑا مطلب انفارچونیٹ ہے. یورپ اور ویسٹ امریکہ یوکرائن کو جس طریقے سے پروجیکٹ کرتا ہے، جس طرح کی وہاں پر ہیومن رائٹس وائلیشنز کا ذکر کرتا ہے، تو ان کی مکمل بلائنڈ آئی آ جاتی ہے وین اٹ کمز ٹو مسلم ورلڈ. پہلے آپ دیکھ لیں غزہ کے حوالے سے، اب لبنان کے اندر جو ہو رہا ہے ٹارگیٹڈ وہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی آپ حسن نصر اللہ جو ہے ایک بڑا نام تھا اور وقت پورا ہو گیا ان کا. ہم مسلمان ہیں، ہمارا بھی ایمان یہ ہے کہ جب میرا آج گھڑی ختم ہوگی تو میں نے پھر دنیا میں ایک سیکنڈ بھی مجھے فالتو نہیں ملنا، یہ اللہ کا حکم تھا. اب یہ معاملہ جو ہے مسلمانوں کو دیکھنا ہے کہ یہ کس طریقے سے، کیونکہ OIC کو بند کر دیں اور جو عرب لیگ ہے اس کو بند کر دیں. میرے خیال سے اس کا کوئی افیکٹ نہیں ہے. یہ خالی بیٹھنے کے لیے ایک ڈیبیٹنگ کلب سے بھی ان کی جو حالت ہے وہ پتلی ہو چکی ہے. تو بنیادی طور کے اوپر ابھی ویک اپ کال ہے سب کے لیے، جیسے چودھری غلام حسین صاحب کہہ رہے ہیں، پتہ نہیں کب جاگیں گے ویسے. اور نہیں یہ ویک اپ کال ہے. اور دوسری بات کر رہے تھے نا کہ ایک ایک کر کے ٹارگٹ کریں گے، تو چوہدری صاحب ایک آپ کو بات بتا دوں، نہ پاکستان ایران ہے نہ پاکستان لبنان ہے. جس دن اسرائیل نے پاکستان کی طرف منہ کیا تو انشاءاللہ تعالی ایسا جواب ملے گا کہ شاید اگر کوئی اور ملک بیچ میں نہ ہو اور پاکستان اور اسرائیل ہوں تو میرے خیال سے 2 ہفتے بھی نہیں نکالے گا اسرائیل، اور ہمیں اسرائیل پر قبضہ کیا ہوگا ہم نے انشاءاللہ. تو اپنی جو دفاعی صلاحیت ہے اس پر اعتماد بھی رکھیں اور اللہ پر توکل بھی ہے. ناظرین، پاکستان از the only مسلم کنٹری الحمدللہ we have nuclear weapons. ہم نے پوری دنیا کے سامنے اپنی جو ہماری اہلیت ہے اس کو بڑا واضح طور پر بتایا ہوا دنیا کو، اور یہ بھی بتایا ہوا ہے کہ ہم کوئی وہ والا نہیں ہے کہ نو فرسٹ یوز. اگر کوئی ہمارے اوپر اس طرح کی حرکت کرنے کی کوشش کرے گا تو وی رسپونڈ ود فل فورس. اس میں کوئی دو رائے. بات کرنا چاہتا ہوں. ہاں جی پلیز گو. اسرائیل کی ابھی بات کی حسن بھائی نے، بہت اچھی بات کی. میں اسرائیل کے ایک ٹٹو ہندوستان کو بتانا چاہتا ہوں. ابھی ان کے وزیر داخلہ نے ایک بیان دیا ہے کہ یہ $7 ارب مانگنے کے لیے تم بھاگتے پھر رہے ہو، ہم سے مانگ لیتے. تو میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ پہلے اپنے ملک میں ٹوائلٹ بنا لو. پہلے وہ 34 کروڑ لوگ جو سڑکوں پہ سوتے ہیں ان کو گھر دے دو. پہلے وہ جو 29 میں سے 22 صوبوں میں علیحدگی کی تحریکیں چل رہی ہیں ان کو منہ دے دو. پھر پاکستان کے لیے یہ بات کرنا. ٹھیک.